बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। जस्टिस जहांगीरी को धमकी दी गई है। धमकी देने वाला कौन है और जज साहब ने भरी अदालत के अंदर हिसाब कैसे बराबर किया, डिग्री कहां पर लटकी है ये कहना था और ये कहकर किसको भरी अदालत में लटकाया और शहबाज शरीफ की टेबल पर कौन सी फाइल भेजने की हदायत की है। व्यूअर्स, इसकी मुकम्मल तफसील शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर व्यूअर्स आपको यह भी बता दें कि 3 जजेस की गाड़ी पर फायरिंग हुई है और फायरिंग के बाद क्या सूरत हाल है, इसका मुकम्मल हाल अहवाल भी आपके सामने रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और जो सबसे अहम खबर आज की इस नशिस्त में शामिल करेंगे वो है अपोजिशन इत्तेहाद तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का, जिसने हुकूमती इत्तेहाद से राब्तों का फैसला कर लिया। ये राब्ता हमें क्या बता रहा है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को फारिग करने का फैसला कर लिया और क्या शहबाज शरीफ को मनाया जा रहा है कि सरकार बहुत हो गया, अब कुर्सी को छोड़ दें? और क्या इमरान खान हुकूमती राब्तों के बाद जेल से बाहर आ सकेंगे? व्यूअर्स, इसका मुकम्मल जायजा रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर लाहौर से भी खबर शामिल करेंगे, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा पर कातलाना हमला हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक गैर मामूली दिन, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को धमकी मिली और जज साहब को सुलह करने की ऑफर करवाई जा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज इंतहाई अहम केसेस की समाअत हुई है और जजेस के रिमार्क्स बहुत ही अहमियत के हामिल थे, क्योंकि जब इंसान अंदर से भरा होता है ना तो वो फिर बोलता है। और जिन लोगों ने मामलात मुदाखलत के बाद इस नहज पर पहुंचा दिए, अब अदालतें भी उन्हें बराह रास्त जवाब दे रही हैं। और वो लोग जो इन हलकों की नुमाइंदगी करते हैं, जब अदालत में पेश होते हैं तो जजेस का जो गुस्सा है वो डबल ट्रिपल हो जाता है और फिर आपको इसी किस्म के रिमार्क सुनने को मिलेंगे। शहबाज गिल के लापता भाई हैं जी गुलाम शब्बीर साहब की बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत की है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुलाम शब्बीर को आज बाजियाब करवाकर अदालत में पेश करने का हुक्म दिया था। जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज ने हुक्म दिया था, लेकिन उनकी छुट्टियों पर होने की वजह से मियां गुल हसन औरंगजेब जो हैं वो आज उसकी समाअत करते हैं। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा, क्योंकि समाअत जो है वो मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने की है। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ISI की रिपोर्ट के मुताबिक मगवी गुलाम बशीर उनके पास नहीं, जबकि MI ने मालूमात लेकर, यानी मिलिट्री इंटेलिजेंस ने मालूमात लेकर रिपोर्ट पेश करने के लिए वक्त मांगा है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब इससे पहले भी इस किस्म के मुकदमात को सुन चुके हैं। बाजियाबी हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो या इमरान खान को मेरिट पर जो फैसले उनके हक में दिए गए, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने अपना आईनी और कानूनी किरदार बखूबी अंजाम दिया। अब वो इस केस की समाअत कर रहे हैं और वो क्या कहते हैं कि पहले बंदा उठाने के लिए SHO को कहा जाता था, अब हुकूमत पाकिस्तान खुद पॉलिसी के मुताबिक ये करती है। अच्छा, ये जो रिमार्क्स है ना बंदे उठाने के हवाले से, ये पाकिस्तान के अदालती निज़ाम और इस हुकूमत के लिए डूब मरने का मकाम है। इलाके के SHO को अगर आपने किसी को अप्रोच करना हो ना, तंग करना हो, तो कहा जाता है कि यार चेक करो इलाके का SHO कौन है। और बड़ी कुर्सी पर बैठकर इलाके के SHO को फोन किया जाता है कि साहब कह रहे हैं कि उठा लो, बंदा बहुत तंग करता है, और फिर उसे उठा लिया जाता है। ये पाकिस्तान का कल्चर है जिसकी निशानदही जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की तरफ से की गई। वो ये भी कहते हैं और उन्होंने इस दुख का भी इजहार किया, अगर आप उनके रिमार्क्स को सुने तो एक अदालत की बेबसी है इस निज़ाम के हवाले से, और ताकतवर, बहुत ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन आप किसी जज को अब बोलने से रोक नहीं सकते। अगर फैसलों पर अमल नहीं होगा, रिट आप चैलेंज करते हैं, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के 8 जजेस फैसला दें और आप कहें कि जाओ जाकर किसी से तुमने जो फैसला करवाना था करवा लिया, अब अमल भी उन्हीं लोगों से करवाओ। अमल नहीं होता पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जज अब बोलेंगे, चाहे इन्हें खत लिखने पड़े या फिर भरी अदालत में उन लोगों को जवाब देना पड़े जो ये लोग सब कुछ करवा रहे हैं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने क्या कहा कि चीफ कमिश्नर और IG इस्लामाबाद इस केस में क्या कर लेंगे, फिर हमने तो उन्हीं के खिलाफ ऑर्डर करने हैं जो ये सब कुछ करवा रहे हैं, उनको हमारी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। इतनी मोटी खाल है, अदालतें अब क्या कर सकती हैं। गुलाम शब्बीर के वकील जी अदालत में पेश हुए और उन्होंने ये कहा कि शहबाज गिल ने बताया कि एजेंसियों के लोग उनसे राब्ते करके ये कहते हैं कि तुम्हारा भाई इस्लामाबाद में हमारे पास है, अगर इमरान खान के हक में वीलॉग्स करना छोड़ दो
تو تمہارے بھائی کو ہم چھوڑ دیں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اس موقع پر یہ کہا کہ وزارت دفاع کی کیا ہمت ہے کہ ان معاملات میں جائے۔ آج کا عدالتی آرڈر وزیراعظم پاکستان کے سامنے رکھا جائے، اب اس کو فائل میں ڈال کر وزیراعظم کی ٹیبل پر پیش کیا جائے گا، اور یہ حکم اسلام آباد ہائی کورٹ نے دیا۔ ویورز، آئی جی کے حوالے سے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آئی جی کو کہنا تو بے فائدہ ہے، وزیر بھی کیا کر سکتے ہیں، یہ ملک کا نام بدنام کر رہے ہیں۔ مزید کہا کہ یہ بندہ تو گارنٹی دے کر باہر نکل آئے گا، لیکن آپ ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، یہ باتیں سیکرٹری داخلہ خرم آغا کو بتائیں، اور اگر میرے اثاثوں کی تفصیلات چاہیے تو وہ بھی میں آپ کو دوں گا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اہم ترین ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اگر ہم سخت آرڈر کریں تو ہم ججز کے خلاف کارروائی شروع کر دی جاتی ہے۔ اسٹیٹ کونسل صاحب، میرے پاس چیمبر میں آنا، میں آپ کو اپنی ڈگری دکھاؤں گا، وہ اصلی ہے، اور آ جائیے گا اور اپنی تسلی کر لیجئے گا اور دیکھ لیجئے گا، اور آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پرانی ہائی کورٹ کی عمارت میں میری ڈگری دیوار پر لگی ہے۔ اب ویورز، یہ ریمارکس معمولی نہیں ہیں۔ عدالتوں کا مزاج کیا ہے اور عدالتیں کیا سوچ رہی ہیں جب آپ روزانہ ججز کو اپنے گھر کا غلام بنانے کی کوشش کریں گے، جب روزانہ کی بنیاد پر ان کے گھروں پر کیمرے لگا کر ان کی پرائیویٹ زندگی میں آپ عمل دخل کریں گے۔ اب آپ ذرا امیجن کریں، اگر آپ کو یہ معلوم ہو یا بعد میں معلوم پڑ جائے کہ آپ اپنے کمرے کے اندر محفوظ نہیں ہیں، اور آپ نے جو کچھ کمرے کے اندر اپنی جو پرائیویٹ زندگی تھی اسے کوئی تیسری آنکھ بھی دیکھ رہی ہے، تو آپ کے اوپر کیا بیتے گی؟ آپ کے بچے، آپ کی بیوی، آپ کے خاندان کے باقی لوگ، obviously ایک پرائیویٹ لائف ہے، لیکن اس کو آپ نے اس طرح سے پامال کیا، اور اب عدالتیں یہ سوال کر رہی ہیں، یہ ان کا غم و غصہ ہے۔ اگر کوئی اپنی ریٹ کو پاکستان کے اندر قائم نہیں کر سکتا نا، تو پھر عدالتیں اس طرح کے ریمارکس دیں گی، اور اس سے کیا ہوا؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو مزید ایکسپوز کیا ہے آج ایک جج نے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آج آواز بلند کی ہے ایک جج نے، اور اس سے پہلے کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی ڈگری بھی چیک کی جاتی، انہوں نے باقاعدہ وارن کر دیا اسٹیٹ کاؤنسل کو کہ جائیں، جا کر میری ڈگری کو چیک کر لیں، اور اگر آپ کو ڈھونڈنے سے نہ ملے تو دیکھ لیجئے گا پرانے ہائی کورٹ کی عمارت میں دیوار کے اوپر میری ڈگری موجود ہے۔ یہ ایک بہت بڑا جو معاملہ ہم کافی عرصے سے دیکھ رہے تھے، اب یہ اپنے آخری فائنل راؤنڈ میں داخل ہو گیا ہے، اور اب ان عدالتوں میں جیسے امیجن کریں، جب ان عدالتوں میں عمران خان کے کیسز جائیں گے اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ایک کیس کے اندر بیٹھے بھی ہوئے، تو وہ لوگ جو پاکستان کی جو حکومت ہے جس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور عمران خان کو گرانے کے لیے عمران خان کے کیسز کے اوپر جس طرح سے توشہ خانہ میں جو تیسرا سیزن چل رہا ہے اس وقت، اس کے اندر مطلب کہ فیصلے لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اب ان کے خلاف کیا فیصلے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب دیں گے؟ اب عدالتی آرڈر کیا آیا جی؟ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ڈاکٹر شہباز گل کے مغوی بھائی غلام شبیر کو 6 اگست تک بازیاب کروا کر عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا ہے، اور آج کا عدالتی آرڈر وزیراعظم شہباز شریف کے سامنے رکھنے کی بھی ہدایت کیا۔ اس سے پہلے یہ کبھی نہیں ہوا۔ اس سے پہلے یہ ہوتا تھا نا کہ یار حکومت کو بلائیں گے، ہم ریمارکس کی حد تک یہ ہوا کرتا تھا کہ شہباز شریف صاحب کو اگر ہمیں بلانا پڑا تو ہم بلائیں گے، اگر ہمیں آرمی چیف کو بھی بلانا پڑا تو ہم بلائیں گے۔ یہ صرف باتیں ہوئی، لیکن کبھی کسی نے بلایا نہیں۔ لیکن اب اس فیصلے کو فائل میں ڈال کر شہباز شریف کی میز پر پہنچانے کی باقاعدہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ہدایت جو ہے وہ جاری کر دیا۔ جو دوسرا کیس ہے وہ نادرا کے ڈائریکٹر ہیں جی جنرل ذوالفقار احمد کے ڈگری سے متعلق تھا، اور جنرل صاحب کی جو ڈگری ہے ذوالفقار احمد کی، اس پر سماعت ہوئی، اور ان پہ الزام ہے کہ ان کی ڈگری میں ہیر پھیر کی گئی۔ جسٹس محسن اختر کیانی اس کیس میں سماعت کر رہے ہیں، اور انہوں نے اہم ترین ریمارکس دیے جسٹس جہانگیری سے متعلق، اور وہ کیا کہتے ہیں، میں ابتدا میں نا جسٹس جہانگیری اور ان کا نام کو مکس کر گیا تھا، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ سماعت کر رہے تھے، لیکن جسٹس جہانگیری سے متعلق انہوں نے ریمارکس کیا دیے۔ جسٹس کیانی نے خفیہ اداروں سے متعلق کہا کہ کراچی یونیورسٹی کا ریکارڈ جن کے پاس ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جج ہم سے معاملہ طے کر لے، ہم ریکارڈ کو ٹھیک کر دیں گے۔ آپ نے کسی کی بات نہیں مانی تو پھر آپ کے خلاف یہی کچھ ہوگا۔ اور جنرل صاحب کے حوالے سے یہ بھی کہا گیا، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس میں ایک سٹائر آپ کو ملے گا، آئرونیکل سٹیٹمنٹ ہے، اور پھر ایسے لوگوں کے ساتھ نا یہی کچھ کرنا چاہیے۔ اور انہوں نے کہا کہ جنرل صاحب آپ نے بھی کسی کی بات نہیں مانی ہوگی، اسی لیے آپ کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو رہا ہے، یعنی آپ کی ڈگری کے حوالے سے اب یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے۔ ویورز، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری جو جعلی ہونے کا کسی کی طرف سے دعویٰ کیا گیا، اور انہیں اس بنیاد پر عہدے سے ہٹانے کی درخواست کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر رکھا ہے، لیکن اب یہ فیصلہ کب سنائیں گے یہ دیکھنا ہوگا۔ لیکن یہ کچھ دنوں کی بات ہے سر، زیادہ دیر شو نہیں چلے گا، اور یہ شو جو ہے وہ ٹوٹنے والا ہے۔
मैं आपको व्यूअर्स ये भी खबर दे दूं कि जजेस की गाड़ी पर फायरिंग हुई है और 2 शहीद हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जिला टांग की खबर है, जहां पर डीआई खान के सरहदी इलाके में एक गाड़ी पर नामालूम अफराद की फायरिंग का वाकया पेश आया। पुलिस ने जाए वकुआ पर पहुंचकर तहकीकात शुरू कर दी हैं और मालूम यह हुआ कि जिस गाड़ी पर फायरिंग हुई इसमें जजेस सफर कर रहे थे। जनूबी वजीरिस्तान और टांग की अदालत के जजेस की गाड़ियों पर फायरिंग की गई। जजेस का काफिला टांग से डेरा इस्माइल खान जा रहा था और इस गाड़ी में 3 जज मौजूद थे। जजेस जी महफूज रहे और तमाम जजेस हमले में बाकायदा महफूज रहे, जबकि जजेस स्क्वाड में मौजूद पुलिस मोबाइल फायरिंग की जद में आ गई, जिसके बायस 2 एहलकार मौके पर शहीद हो गए, जबकि 2 जख्मी हालत में उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। ताहम जजेस को महफूज मकाम की तरफ रवाना कर दिया गया है। स्क्वाड में मौजूद पुलिस एहलकारों ने जवाबी फायरिंग की है और जिसके बाद हमला आवर वहां से फरार होने में कामयाब हो गए। अब वज़ीर आला जी अली अमीन गंडापुर ने वाक़े की एक तो मज़म्मत की है और अली अमीन गंडापुर ने पुलिस के आला हुकाम से वाक़े की रिपोर्ट भी तलब कर ली है और फायरिंग में मुलव्विस अनासिर की गिरफ्तारी के लिए इस वक्त कार्रवाई भी की जा रही है। मैं आपको व्यूअर्स एक और भी खबर दे दूं, और इमरान खान से मुलाकात के बाद एक वजीर साहब ने कुछ बातें कही हैं और वो ये कहते हैं कि केपीके में सूबाई वजीर शकील खान, जिनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये तमाम बातें कही कि इमरान खान से कल अडयाला जेल में मुलाकात हुई। इमरान खान ने हदायत की कि वज़रा और ब्यूरोक्रेसी को बताएं कि करप्शन पर जीरो टॉलरेंस है, जहां करप्शन होगी वजीर उसका जिम्मेदार होगा। दूसरा, उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त 2 हुकूमतें चल रही हैं, एक इलेक्टेड हुकूमत जिसे अली अमीन गंडापुर लीड कर रहे हैं और दूसरी नॉन इलेक्टेड हुकूमत जिसे गैर सियासी लोग जो कहते हैं ना कि हम मुदाखलत नहीं करते और हमें पॉलिटिकल हो गए, उनकी तरफ इशारा था कि वो एक हुकूमत को चला रहे हैं। अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला हैं और उनसे ये सवाल पूछा जाना चाहिए कि सूबे की जो हुकूमत है वो कौन चला रहा है। 9 मई में जो इंतज़ामिया शामिल थी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। आपने कहा था ना कि हम कार्रवाई करेंगे, पुलिस वाले जो लोग मुलव्विस थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। आईजी जो जरताज गुल को उठाने के लिए अदालत के दरवाजे पर खुद खड़े थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। 3 MPO के तहत लोगों को उठाया गया, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई और अभी भी ये मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी लोग अक्सर बात करते हैं कि जुडिशल कमीशन की बात हो, कार्रवाई की बात हो, ब्यूरोक्रेसी वाला मामला हो, तो कार्रवाइयां क्यों नहीं की जाती। और अली अमीन गंडापुर से ये सवाल लोग जो हैं वो पूछ रहे हैं। और व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दें कि अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान ने हुकूमती इत्तेहाद से राब्तों का फैसला कर लिया है। इससे पहले मुख्तलिफ किस्म की स्टेटमेंट्स पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर बयानी की शक्ल में सामने आई कि हुकूमत से गुफ्तगू नहीं होगी, लेकिन अब महमूद खान अचकज़ई को जो मैंडेट इमरान खान साहब की तरफ से दिया गया था, अब ये इन मुज़ाकरात को लीड करेंगे और हुकूमती इत्तेहाद से बातचीत की जाएगी। ये एक मेजर डेवलपमेंट है और इस डेवलपमेंट के बाद देखना ये होगा कि ये जो इनिशिएट की गई गुफ्तगू ये किसकी तरफ से ये सिग्नल दिए गए, क्योंकि 2 रोज़ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अगर आप चंद साहब की गुफ्तगू सुनें तो वो मुसलसल ये कह रहे थे कि पाबंदी वाले मामले पर हम आपका साथ नहीं देंगे और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस तरह से पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे से ख़त्म करने की कोशिश की गई तो हम इसके रास्ते में रुकावट खड़ी करेंगे। और आसिफ अली जरदारी ने ये बात जो चंद साहब के साथ कही और उन्होंने इसका बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल पर बैठ कर इसका दावा भी किया। कुछ ऐसी वाइब्स लाहौर से भी आ रही थी। मेरी कुछ लोगों से बात हुई, पीपल्स पार्टी के जो करता धरता इनर सर्कल्स हैं वो भी इस बात के हवाले से बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट थे कि हम तहरीक इंसाफ पर पाबंदी नहीं लगा सकते, क्योंकि अगर ये हरबा हमने इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर आज तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल किया तो कल को तहरीक इंसाफ ये हमारे साथ भी कर सकती है। फिर हमारी सियासत का जो नामो निशान मिटाने के लिए जो कुछ इमरान खान के साथ हो चुका है वो हमें नहीं छोड़ेगा। ये कोट एंड कोट अल्फाज थे जो एक सोर्स से मेरी बात हुई। आसिफ अली जरदारी इसके अलावा भी जी एक बात ये समझते हैं इस सियासी मंजरनामे के अंदर कि पीटीआई की एक वैल्यू है। जब भी पंजाब में, चूंकि उनकी नज़र पंजाब के ऊपर है और वो चाहते हैं कि पंजाब में उन्हें स्पेस मिले, यानी ये स्पेस एक नए सूबे की शक्ल में वो चाहते हैं, एक सूबा बने जहाँ पर पीपल्स पार्टी जो मशरिक जनूबी पंजाब है वहाँ के लोगों को अपने साथ शामिल करें और जिसे लीड करे गिलानी ख़ानदान, और फिर पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर कम से कम जो है वो अपनी दोबारा से दाग बेल जो बिठा सके, और अगर सूबा नहीं भी बनता तो कम से कम इन्हें हुकूमत के अंदर हिस्सा मिले, इन्हें एक पॉलिटिकल स्पेस दी जा सके और वो पॉलिटिकल फैसले भी कर सकें। इंतज़ामी जो फैसले हैं इनके अंदर ये अपना हिस्सा चाहते हैं। अब व्यूअर्स खबर ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब इसको लीड करेंगे
اور دیکھنا یہ ہوگا کہ محمود خان اچکزئی جو مطالبہ نمبر 1 ہے وہ کیا رکھتے ہیں. میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ جب آپ جلسہ کرتے ہیں، جب آپ تحریک چلاتے ہیں، جب آپ کسی سے گفتگو کرنے چاہتے ہیں، تو مطالبہ نمبر 1 یہ ہونا چاہیے کہ عمران خان کو رہا کرو. عمران خان پاکستان کی عوام کا مقبول ترین لیڈر ہے. پاپولر حکومت پاپولر لیڈر سے آتی ہے. پاپولر حکومت بنانے کے لیے آپ کو پاپولر شخصیت کو باہر نکالنا پڑے گا، اور اگر اس کے علاوہ کوئی مذاکرات ہوتے ہیں تو بالکل بے معنی ہیں. پاکستان کے حالات، یہ حکومتیں مل کر اپوزیشن اتحاد اگر مائنس عمران خان اگر ان کے ساتھ بیٹھے گا تو پھر اس کے ممکنہ نتائج آپ کو نہیں ملیں گے. وہ تو چاہیں گے کہ مائنس عمران خان ہمارے سے بات کی جائے، اپوزیشن جو اس سے کنفرنٹیشن کرتی ہے پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کے باہر تقریروں کی شکل میں، اس کو روکا جائے. تو عمران خان کی رہائی ایجنڈا نمبر 1 ہونا چاہیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ محمود خان اچکزئی اس پر باندھتے ہیں. اور پھر یہ بھی امپورٹنٹ چیز ہے، جس طرح سے کچھ روز سے نون لیگ یہ وائبز دے رہی تھی کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مذاکرات نہیں چاہتی اور کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہوں گے جب تک 9 مئی کی معافی نہیں مانگی جاتی. اور پھر DGI-SPR نے بھی کہا کہ معافی مانگے اور مذاکرات ہم سے نہیں بلکہ پاکستان کی حکومت سے کریں. اب نون لیگ نے بیانیہ بنایا، ماؤتھ پیس بن کے یہ بیانات دینا شروع کیا، اور پھر کالم تک لکھوائے گئے اور عمران خان کی مقبولیت کے حوالے سے لوگوں نے لکھا. لیکن ویورز دیکھنا یہ ہوگا کہ نون لیگ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ دونوں اس چیز کو قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اور اگر پیپلز پارٹی آن بورڈ آ گئی تو پھر حکومتی اتحاد کے لیے مسئلہ بنے گا. باؤ جی کی حکومت خطرے میں پنجاب میں بھی پڑے گی اور وفاق کے اندر بھی. اور میری اطلاعات یہ ہیں کہ 2 روز جو شہباز شریف صاحب جو منظر سے غائب رہے، بیماری تو ایک اپنی جگہ جی، لیکن وہ سیاسی طور پر بیمار تھے. آپشنز کو ریوزٹ کیا جا رہا تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی سے رابطوں کی بات ہوئی. پھر یہ بھی خبر آئی، میرے سورسز جن سے میری بات ہوئی، کہ شہباز شریف آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کریں گے اور پھر تمام اتحادیوں کو آن بورڈ لیا جائے گا. پھر آپ دیکھ لیں خبریں یہ رپورٹ بھی ہوئی ہیں کہ بہت جلدی شہباز شریف صاحب معیشت کے حوالے سے اور تحریک انصاف کی جو معاملات ان کے حکومت سے چل رہے ہیں، پابندی کے حوالے سے، اس کے اوپر بھی باقاعدہ جو ہے وہ بات کی جائے گی. اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی پیچھے ہٹ گئی ہے، اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب تنہا رہ گئے ہیں. اور جو بیانیہ بہت زور سے بنایا گیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی مدد سے ہم تحریک انصاف پر پابندی لگائیں گے، اب یہ ہوتا ہوا کم از کم مجھے تو نظر نہیں آ رہا. چونکہ انہیں ایک تو سیاسی قیمت اس کی ادا کرنا تھی، اور عدالتوں میں جب یہ کیس جاتے، خاص طور پہ جب جہانگیری صاحب کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں، باقی لوگوں کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں، اور جس طرح سے پاکستان کی عدالتیں اس وقت آپ کو ریئیکٹ کر رہی ہیں آپ کے ڈگری والے معاملے کے اوپر، آپ کی مداخلت کے اوپر، تو شاید پھر یہ حکومت کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا کہ سپریم کورٹ پاکستان سے آپ مرضی کا فیصلہ لے سکیں. اسی لیے پارلیمان کے فلور کے اوپر آپ ایک بیانیہ بنا سکتے ہیں، آپ قانون سازی کر سکتے ہیں، لیکن یہ قانون سازی بھی نہیں ٹکے گی سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز کے سامنے. تو ویورز یہ ایک انتہائی اہم ڈیولپمنٹ ہے. اور آج میں نے ایک تصویر بھی دیکھی، اس تصویر کے اندر قومی اسمبلی اسماعیل ہانیہ کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی اور ایوان میں قتل کے خلاف متفقہ مذمتی قرارداد بھی منظور کی گئی. اس تصویر کی جو انٹرسٹنگ بات ہے، اس میں بیرسٹر گوہر آپ کو نظر آئیں گے، عاظم نذیر تارڑ بالکل ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پھر پکچر کے اندر ہی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہباز صاحب ہیں، اسپیکر قومی اسمبلی، دونوں اس میں آپ کو نظر آئیں گے. اور خیر آج جو سابقہ اسپیکر تھے وہ تو خیر آپ دیدہ بھی ہوئے باتوں باتوں میں، اور انہوں نے تمام لوگوں کو اکٹھے بیٹھ کر پاکستان کے مسائل حل کرنے کے حوالے سے بات کی ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کی بڑی کلیئر ہے، وہ چاہتی ہے کہ مذاکرات ہوں، اور شہباز شریف جس قسم کی سیاست چاہ رہے ہیں اس سے ملک کا کچھ نہیں ہوگا. لیکن پیپلز پارٹی اس پورے معاملے میں اپنے لیے کوئی نہ کوئی اپرچونٹی دیکھ رہی ہے، اور اپرچونٹی یہی ہے کہ بلاول کی جو خاموشی ہے، وہ اس اتحاد پر کبھی بھی خوش نہیں تھے. بلاول کو ایک اپرچونٹی نظر آئی، اور عین ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی اس سچویشن سے، یعنی مذاکرات کی میز پر سب کو بٹھا کر اپنے لیے حکومت سے کچھ مانگے. اور وہ پنجاب کا شیر بھی ہو سکتا ہے، وفاق میں بھی حصہ ہو سکتا ہے مزید، یا پھر حکومت کو ٹاٹا بائی بائی کہا جائے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لے کر پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنی دوسری جو باری ہے وہ لینے کے لیے تیاری کرے. یہ بھی اس کے اندر ایک انتہائی اہم نقطہ ہے. اور ویورز آپ کو لاہور سے ایک افسوسناک خبر یہ بھی دے دیں کہ ڈاکٹر شاہد صدیق کو قتل کر دیا گیا ہے، اور خبر یہ ہے کہ ویلنسیا میں انہیں قتل کیا گیا. ایچ بلاک کی غالباً مسجد کے قریب ان کے اوپر فائرنگ کی گئی.
ان کے بیٹے بھی ان کے ساتھ تھے، لیکن حملے میں یہ بچ نہیں سکے، اور شاہد صدیق کا تعلق جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے بتایا جاتا ہے۔ اللہ کرے جی یہ کوئی ان کی جو وجہ ہے وہ ان کی کوئی ذاتی دشمنی ہو، چونکہ اگر کوئی ریزن نہیں ہے اور ان کو ٹارگٹ کیا گیا، یعنی ٹارگٹ کلنگ کی گئی، تو یہ سیاست کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ دعا کریں کہ یہ ان کا کوئی اپنا معاملہ ہو اور اس کا تعلق جو ہے وہ سیاست سے نہ ہو، کیونکہ جو خبر چلی ہے وہ اس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے نام سے، کہ ان کا تعلق تحریک انصاف سے تھا، مقامی رہنما تھے، اور جو جیو نے اسے رپورٹ کیا ہے، پولیس کے مطابق ویلنشیا ٹاؤن میں نجی ہسپتال کے مالک ڈاکٹر شاہد کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ پولیس نے یہ بھی بتایا کہ ڈاکٹر شاہد صدیق پر نماز جمعے کی ادائیگی کے بعد مسجد کے باہر فائرنگ کی گئی۔ یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔